रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में रखे और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन या रब्बल आलमीन। आज अल्लाह की रहमत और तौफीक से हम आयत नंबर 256 और 257 को देखेंगे। पहले हम लफ्ज़ी तर्जुमा देख लेते हैं। ला नहीं, इकराहा कोई ज़बरदस्ती, फिर दीन में, कद यकीनन, तबय्यना साफ़ वाज़े हो चुकी, रुश्द हदायत, मिनल गई गुमराही से, फमन पर चुनाचा जो कोई यकफुर कुफर करता है बित्ताऊती बातिल माबूद का, व यूमिन और ईमान लाता है बिल्लाह और वो ये जब आ जाएगा तो इसका मतलब होगा और वो ईमान लाता है बिल्लाही अल्लाह ताला पर, फ़कत तो यकीनन अस्तमसका इसने थाम लिया बिल उर्वता कड़ा अलवुस्का मजबूत। कड़ा कहते हैं जैसे एक जंजीर होती है, चीन होती है तो उसके कड़े होते हैं जो आपस में मूवेबल भी होते हैं लेकिन जॉइन भी किए होते हैं तो उसको कड़ा कहते हैं। जैसे अमूमन जानवर वगैरह के पाँव पर भी बांधा जाता है, बकरे के, गाय के पाँव पर उनको ग्रिप करने के लिए चेन के साथ और फिर उसको किसी खूंटे से बांध दिया जाता है। बिल उर्वा कड़ा वल उसका मजबूत, ला नहीं, अनफिसामा टूटता, लाहा इसके लिए, वल्लाहु और अल्लाह ताला समी सब कुछ सुनने वाला, अलीम सब कुछ जानने वाला है। अल्लाहु अल्लाह ताला वलियु वली है, दोस्त है, अल्लाज़ीना उन लोगों का जो आमन ईमान लाए, युखरिजूनहुम वो कर लाता है इनको, मिनज़्ज़ुलुमात अंधेरों से, इलन नूर रोशनी की तरफ। अल्लाज़ीना और जिन लोगों ने काफरू कुफर किया, औलियाहुम दोस्त उनके, अत्ताऊत बातिल माबूद हैं, युखरिजूनहुम वो निकाल कर ले जाते हैं उनको, मिनन नूरिन रोशनी से, इलज़्ज़ुलुमात तारीकियों की तरफ। उलाइका यही लोग हैं, असाबुन्नार जहन्नमी हैं, जहन्नम के साथी हैं। असाब वैसे लफ्ज़ होता है जहन्नम और जहन्नमी का साथी भी जहन्नमी ही होगा। हम वो फ़ीहा इसमें खालिदून हमेशा रहेंगे। दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, यकीनन हदायत गुमराही से साफ वाज़े हो चुकी, चुनांचे जो कोई बातिल माबूद का इनकार करे और अल्लाह ताला पर ईमान लाए, इसने मजबूत कड़ा थाम लिया जिसने कभी टूटना ही नहीं, और अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला इन लोगों का दोस्त है जो ईमान लाए, वो इनको अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाता है, और जिन लोगों ने कुफर किया इनके दोस्त बातिल हैं, वो इनको रोशनी से निकाल के तारीकियों की तरफ लेके जाते हैं। यही लोग जहन्नमी हैं और जहन्नम में हमेशा रहने वाले हैं। पहले हम देखते हैं आयत नंबर 256। इस आयत का शान नुज़ूल ये है कि अंसार के कुछ लोग यहूदी या ईसाई हो गए, बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया तो उन्होंने अपनी औलादों को भी जो यहूदी या ईसाई हो चुके थे ज़बरदस्ती मुसलमान बनाना चाहा। इस पर यह आयत उतरी। दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, ये इस आयत का शान नुज़ूल है। इसके अलावा भी बताया जाता है कि मदीने की मुशरका औरतें जब इन्हें औलाद ना होती थी तो नज़र मानती थी कि अगर हमारे यहाँ औलाद हुई तो हम इसे यहूद बना देंगे, यहूदियों के स्पुर्द कर देंगे। इसी तरह इनके बहुत से बच्चे यहूदियों के पास थे। जब ये लोग मुसलमान हुए और अल्लाह ताला के दीन के अंसार बने, यहूदियों से जंग हुई और इनकी अंदरूनी साजिशों और फ़रेबकारियों से निजात पाने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म जारी फरमाया कि बनी नज़ीर के यहूदियों को जिला वतन कर दिया जाए। इस वक्त अंसारियों ने अपने बच्चे जो इनके पास थे इनसे तलब किए ताकि इन्हें अपने असर से मुसलमान बना लें। इस पर ही आयत नाजिल हुई कि जबर और ज़बरदस्ती ना करो। अब देखते हैं कि ला इकराहा फी दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि दीन को कबूल करने में कोई ज़बरदस्ती नहीं, दीन कबूल करने के बाद अताअत करना लाजमी है। यानी जब तक आप दीन
دین اسلام قبول نہیں کرتے، آپ پر دین اسلام کے اصول لاگو نہیں ہوتے، آپ کے لیے ضروری نہیں ہے، اگر آپ ایک مسلمان گھرانے میں رہتے ہیں، مسلمان علاقے میں رہتے ہیں، تو آپ پر لازم نہیں ہے کہ آپ اسلام کو فالو کریں۔ آپ اپنی مرضی سے جس دین پر بھی چل رہے ہیں چل سکتے ہیں، دوسرے لوگ آپ کو مجبور نہیں کر سکتے، لیکن جب آپ نے دین قبول کر لیا، اسلام میں داخل ہو گئے، تو پھر پورا کا پورا آپ نے اسلام میں دین میں داخل ہونا ہے، پوری کی پوری اطاعت کرنا اللہ تعالیٰ کی آپ کے اوپر لازم ہے۔ زبردستی اس کام میں کی جاتی ہے جس کے حقائق، جس کے پوائنٹس واضح نہ ہو، یا جو کام انتہائی ناپسندیدہ ہو۔ اس صراط مستقیم کا تو ہر گوشہ واضح ہے، اس کا تو چپا چپا روشن ہے، سبحان اللہ۔ کوئی بھی سمجھدار آدمی معمولی سا غور و فکر بھی کرے تو اس کو قبول کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے، لیکن جس کی نیت درست نہ ہو، غلط ارادے رکھتا ہو، ایسا بدظن آدمی حق کو دیکھ کر بھی باطل کے اختیار کر لیتا ہے۔ اور اس کی مثال بھی آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اس وقت اوورآل دنیا میں نظر دہرائیں تو بہت سے نان مسلم جو ہیں وہ مسلمان ہو رہے ہیں، اور مغربی علاقوں میں بہت جلدی اسلام پھیل رہا ہے الحمدللہ، لیکن جو لوگ آلریڈی مسلمان ہیں، پیدائشی مسلمان ہیں، وہ جانتے بوجھتے شیطان کے باتوں میں آ کے اسلام کی ایسی ایسی حرکات کرتے ہیں جو اسلام کے لیے شرمندگی کا باعث ہے، اور اصل میں اسلام کے لیے تو نہیں ہے، وہ تو پورے مسلمانوں کے نام پر ہی دبا ہے۔ جو بدظن انسان ہوگا وہ حق کو دیکھ کر بھی باطل کو اختیار کر لیتا ہے، اچھی چیز کو دیکھ کر پھر گندی چیز کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ اس کو دین قبول کرنے پر مجبور کرے، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں، اور زبردستی قبول بھی کرایا گیا تو پھر ایمان بھی معتبر نہیں۔ اور اس آیت کا یہ مطلب نہیں کہ جو کافر مسلمانوں سے لڑتے ہیں ان کے خلاف جہاد نہ کی جائے، یہ مطلب بھی نہیں ہے۔ جہاد ایک الگ چیز ہے اور اسلام قبول کرنا ایک الگ چیز ہے۔ جہاد اسلام کا ایک رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس اصول کے تحت، جو اصول ہے کہ دین کے معاملے میں زبردستی یا مجبور نہیں کیا جائے گا، انسان کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے کہ اس سے اس کے اعمال کا حساب لیا جائے گا۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس آیت سے غلط مفہوم لیتے ہیں کہ دین میں تو کوئی زبردستی نہیں ہے، جو کام دل کرے کر لو، جو کرے نہ، جو نہیں دل کرتا وہ نہ کرو، جتنا اسلام کو سمجھتے ہو، جتنا چاہتے ہو اتنا فالو کر لو۔ تو یہ اس آیت کا مطلب ہرگز نہیں ہے، اور اس آیت کو ان معنوں میں لینا غلط ہے۔ جب آپ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں، جب آپ اسلام مان چکے ہیں، کلمہ پڑھ چکے ہیں سچے دل سے، پھر آپ نے اس کی تمام حقوق، تمام حدود کو پوری طرح فالو کرنا ہوگا، حلال کو اختیار کرنا ہوگا اور حرام سے دور رہنا ہوگا۔ جیسے ہم عمر پردے کے بارے میں انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ نور میں ضرور پڑھیں گے، سورۃ احزاب میں بھی پردے کی آیات پڑھیں گے، اور وہاں پہ انشاءاللہ تعالی واضح ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کیا حکم دیتا ہے۔ لیکن نارمل لوگ کیا کہتے ہیں کہ پردہ تو صرف آنکھ کا ہوتا ہے، پردہ تو آنکھ میں ہوتا ہے، دل میں ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ آپ کا فیس بھی کور ہو، ضروری نہیں کہ آپ کا پورا جسم بھی کور ہو۔ اب یہ ہے اسلام کے اندر، اللہ کی حدود کے اندر باتیں بنانا۔ جب کہا گیا جا رہا ہے اس آیت میں بھی کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، تو جیسا اللہ نے حکم دیا کہ پورے کے پورے ہو جاؤ، اور سورۃ نور میں انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے کہ ایک مسلمان عورت کا کیا پردہ ہونا چاہیے، کیا حیا ہونی چاہیے، سر سے پاؤں تک کیسا اس کا حجاب ہونا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی یہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا کہ صرف ایک اپنے آپ کو کور کر لینا، صرف ایک بڑی چادر لے لینا جب کا آپ کا فیس کھلا ہو، آپ کے چہرے پر میک اپ ہو، آپ کے بال کور نہ ہو، آپ کا سارا زیور نظر آ رہا ہو، تو یہ ہرگز پردہ نہیں ہے۔ یہ ایک تو صرف میں نے ایک مثال آپ لوگوں کے سامنے رکھی، اسی طرح زندگی کے بہت سے معاملات میں ہم اپنی مرضیاں کرتے ہیں، اپنی منمانیاں کرتے ہیں جو اس آیت کے مطابق ہرگز بھی نہیں ہے، کیونکہ اس آیت میں واضح طور پہ کہا جا رہا ہے کہ دین میں زبردستی نہیں ہے، لیکن جو دین میں داخل ہو گیا اس کو پورا کا پورا اس دین کو فالو کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے ارادے، اس کی فکر و شعور کا احترام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس اصول سے انسان کو عزت دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی اصول سے ہدایت و گمراہی اختیار کرنے میں بھی انسان کو آزادی دی ہے۔
قرآن بندے اور رب کے تعلق کے بارے میں واضح کرتا ہے کہ رب بندے پر رحمت کرتا ہے، وہ بندے کے قریب ہے، اس کی سنتا ہے، اس کے حالات جانتا ہے، رب بندے کی مدد کرتا ہے، اور یاد رکھیں رب بندے کا ایسا سہارا بنتا ہے کہ پھر کبھی بھی وہ سہارا ٹوٹنے والا نہیں۔ اس کے بارے میں ہم مزید دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔